మొహరం నూతన సంవత్సర పండుగను పురస్కరించుకొని చల్లూరు గ్రామంలో గ్రామ ప్రజలకు కుల మత భేదాలు లేకుండా హిందూ ముస్లింలు బాయి బాయి అనుకుంటూ తీపి షర్బత్ ఇచ్చుకుంటూ ఒకరినొకరు కలుసుకున్నారు. اللهم ربنا اعلم حاجة حاجة آخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين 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 ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا آمين اللهم إنا نسألك علما نافعا آمين رزقا طيبا وعملا صالحا آمين وشفاء من كل داء آمين اللهم سبك گناہوں کو معاف فرما آمین اے اللہ ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرما آمین اے اللہ ہم سب کے لغزشوں کو درگزر فرما آمین اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما آمین اے اللہ جتنے لوگ اسپتال میں زیر علاج ہیں اے اللہ ان سب کو شفا عاجلہ دائمہ مطلقہ نصیب فرما آمین اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما آمین اے اللہ جو مصیبت زدہ ہیں اے اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما آمین اے اللہ جہاں کہیں بھی امت مسلمہ مارے ستائے جا رہے ہیں اے اللہ ان کی غیب سے مدد فرما آمین اے اللہ ان کی غیب سے نصرت فرما آمین اے اللہ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما آمین اے اللہ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما آمین اے اللہ ہم سب جو آج خیر کے کام کر رہے ہیں اللہ اس میں اے اللہ سب کی نیت کو درست فرما آمین اے اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما آمین اے اللہ ہر بری چیز سے ہر برے راستے سے ہم سب کی حفاظت فرما آمین اے اللہ ہمیشہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے والا بنا آمین اے اللہ ہمیشہ ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے والا بنا آمین اے اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما آمین اے اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما آمین اے اللہ ہم سب کو پنج وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کو اے اللہ جس دین کے چلتے اے اللہ امام حسین شہید ہوئے اے اللہ اس دین کو ہمیشہ زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس دین کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس دین پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہماری ماں و بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما اے اللہ تمام امت مسلمہ کے کاروبار میں ترقی عطا فرما اے اللہ ان کی دکانوں میں مکانوں میں خیر برکت عطا فرما اے اللہ سب کے دکانوں میں مکانوں میں خیر برکت عطا فرما اے اللہ خاص طور سے اے اللہ پورے چلور کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اے اللہ ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما اے اللہ یہاں رہنے والے تمام جوانوں کی کسانوں کی حفاظت فرما اے اللہ خصوصاً امت مسلمہ کی حفاظت فرما اے اللہ یہاں تمام لوگوں کے درمیان اخوت و محبت پیدا فرما اے اللہ سب کے اندر بھائی چارہ پیدا فرما اے اللہ محبت اور
بقوت کے ساتھ زندگی گزارنے کے ہم سب کو توفیق عطا فرما آمین اے اللہ نفرتوں سے ہم سب کی حفاظت فرما آمین اے اللہ نفرتوں سے ہم سب کی حفاظت فرما آمین اے اللہ ہم سب کو محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما آمین اے اللہ جتنے بچے پڑھنے والے ہیں اللہ ان سب کے ذہن کو تو کشادہ فرما آمین اے اللہ سب کے حافظے کو تو مضبوط فرما آمین اے اللہ جو بچے امتحانات دے رہے ہیں اللہ جو امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں اللہ تو انہیں بھرپور کامیابی و کامرانی عطا فرما آمین اے اللہ جو رزلٹ کے انتظار میں اے اللہ تو انہیں بھی بھرپور کامیابی و کامرانی عطا فرما آمین اے اللہ ہم نے جو مانگا ہے وہ عطا فرما